हर इल्म शुरू करने से पहले 3 बातों का जानना ज़रूरी है। नंबर 1, उस इल्म की तारीफ, क्योंकि तारीफ से उस इल्म की हकीकत मनकशफ हो जाती है और फ़ायदा ये होता है कि इंसान उस इल्म को समझदारी से समझे। दूसरा ये कि उस इल्म की ज़रूरत और गर्ज क्या है, क्योंकि जब तक किसी चीज़ की ज़रूरत और गर्ज मालूम ना हो उस वक्त तक उस चीज़ के हासिल करने में कोशिश करना बेफ़ायदा होता है। इसलिए उस चीज़ की गर्ज व ज़रूरत की बहुत अहमियत होती है। तीसरी ये कि उस इल्म का मौजू, हर इल्म का मौजू वो होता है जिसके हालात उस इल्म में मौजूद हों और उनके दीगर अलूम के साथ मुआजना हैसियत और उस इल्म की इनफरादी हैसियत के लिए अलूम और बाहमी इम्तियाज और फ़र्क के लिए उन अलूम के मौजू का जानना ज़रूरी है। अब बात करते हैं इल्म ताबीर की। तो इल्म ताबीर वो इल्म है जो ख्वाबों की ताबीर के असूल व क़वाइद बयान करता है। इल्म ताबीर की गर्ज ये है कि ख्वाब की ताबीर सही दी जा सके और गलत ताबीर देने से इंसान महफूज रहे। और इल्म ताबीर का मौजू ख्वाब है, क्योंकि इल्म में ख्वाब के मुतालिक हालात बयान किए जाते हैं। अब बढ़ते हैं ख्वाब और इल्म ताबीर की अहमियत कुरान करीम की रोशनी में क्या है। इल्म ताबीर एक नहायत अफजल इल्म है। जिस चीज़ को खुदा ताला अपने हाथ इनामात में शुमार करे उसके अफजल होने में कोई कलाम नहीं। चुनाचे इल्म ताबीर को अल्लाह ताला ने इनामात यूसुफी में शुमार किया। इरशाद बारी है, इसी तरह हमने यूसुफ अलैहिस्सलाम को इस मुल्क मिस्र में सल्तनत अता फरमाई और उसको इल्म ताबीर ख्वाब सिखाया। अगर ये इल्म अच्छा और अफजल ना होता तो हक़ ताला इसको इनामात में क्यों जिक्र करता। इनामात इलाही में इसका मज़कूर होना इस बात का रोशन दलील है कि इल्म ताबीर ख्वाब एक नहायत अफजल और अजीम इल्म है। जनाब हज़रत रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मिराज शरीफ के बाद एक ख्वाब देखा जिसकी खुदा ताला ने खुद तस्दीक फरमाई। चुनाचे इरशाद खुदाबंदी है कि हक़ ताला ने अपने रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ख्वाब सच कर दिखाया। जब अल्लाह ताला ने सैयदुल कौनैन हातमुल नबिय्यीन हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ख्वाब की तस्दीक फरमाई है तो साबित हुआ कि ख्वाब एक नहायत पुरअसरार चीज़ है। तभी तो सैयदुल अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी ख्वाब दिखाया गया है और अल्लाह ताला ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इस ख्वाब की तस्दीक फरमाई। ये जाहिर बात है कि जो चीज़ पैगंबरों को बतौर इनाम नसीब हुआ उसका खुदा ताला सही और दुरुस्त भी फरमा दे। उसके अफजल होने में किसी को इनकार नहीं हो सकता। क्या उसके अफजल होने में किसी को इनकार हो सकता है? ख्वाब एक पूरी इसरार नेमत है, तो साथ ही इससे ये बात भी लाजिम तौर पर साबित होती है कि ख्वाब की ताबीर का इल्म भी एक नहायत आला और अफजल चीज़ है। ये बात अज़हर मिनल शम्स है कि इल्म की शराफत उसके मौजू की शराफत से होती है। यानी जिस इल्म का मौजू अच्छा हो वो इल्म भी अच्छा होता है। यानी अगर कोई इल्म सहर जादू के सीखने का है तो यकीनन वो इल्म बुरा इल्म है। और आयात जो हमने ऊपर बयान फरमाई हैं उनसे इल्म ताबीर के अफजल और अहम और बुलंद होने की वाज़ेह दलील मिलती है। ख्वाब के अहम होने के बारे एक इंतहाई अहम दलील ये है कि किसी इंसान को बिला गुनाह जानबूझकर ज़िबा कर देना एक बदतरीन और नहायत कबीरा गुनाह है जिसकी सज़ा कुरान करीम की रोह से हमेशा हमेशा के लिए दोज़ख में रहना है। जबकि ये भी वाज़ेह है कि अंबिया कराम गुनाहों से मासूम होते हैं और पाक होते हैं। लेकिन हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को जब ये ख्वाब आया कि कुरान करीम में जिक्र है अल कुरआन, ए इस्माइल मैंने ख्वाब में देखा है कि तुझे राह हुदा में ज़िबा कर रहा हूँ, तो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम की रजामंदी से उनको ज़िबा करने के लिए तैयार हो गए। चुनाचे इरशाद इलाही है, और इब्राहीम अलैहिस्सलाम बेशक तूने ख्वाब को सच्चा कर दिखाया है, हम नेक लोगों को इसी तरह अजर दिया करते हैं। इसी तरह हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम के ख्वाब भी कुरान करीम में इल्म ताबीर और ख्वाब के अफजल और अल्लाह का इनाम होने की वाज़ेह दलील है। इल्म ताबीर की अहमियत अहादीस नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रोशनी में
حدیث شریف میں آیا ہے کہ علم تعبیر خواب حضرت یوسف علیہ السلام کا ایک علمی معجزہ تھا، اور یہ ایک ظاہر بات ہے کہ جو چیز پیغمبر کا معجزہ ہو وہ یقیناً افضل و اعلیٰ ہوا کرتی ہے۔ حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ جناب سرور کائنات صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا ہے کہ مومن کا خواب نبوت کا 46واں حصہ ہوتا ہے۔ تمام انسانی کمالات میں نبوت سب سے اعلیٰ اور افضل کمال ہے، جس کی وجہ سے انسان فرشتوں سے بھی افضل ہو جاتا ہے۔ حدیث مبارکہ میں آیا ہے کہ حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا ہے کہ خواب بھی ایک قسم کی وحی ہے، جس کے ذریعے خدا تعالیٰ خواب دیکھنے والے کو اس بھلائی یا برائی سے مطلع کر دیتا ہے جو اس کو پہنچنے والی ہوتی ہے، تاکہ وہ شخص دنیا میں مغرور نہ ہو جائے اور خدائے ذوالجلال کے حکم سے غافل نہ رہے۔ اسی طرح پھر بیان ہے کہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بیمار ہوئے تو صحابہ کرام رضی اللہ عنہ غمگین ہو کر حاضر خدمت ہوئے اور عرض کیا کہ آپ ہم کو کار خیر سے مطلع فرمایا کرتے تھے، اگر خدا نہ خواستہ آپ کی اجل پہنچی تو ہم کو کون مطلع کیا کرے گا، اور دینی اور دنیاوی امور کی خیر اور بھلائی ہمیں کس طرح معلوم ہوا کرے گی۔ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے جواب میں ارشاد فرمایا، یعنی میری وفات کے بعد وحی تو ختم ہو جائے گی لیکن مبشرات بند نہ ہوں گے۔ صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے عرض کیا کہ مبشرات کیا چیز ہے؟ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ یعنی مبشرات وہ اچھے خواب جو نیک بندوں کو دکھائی دیتے ہیں۔ حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ میں نے حضرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے سنا ہے کہ ایک دن صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے یہ فرما رہے تھے کہ جب تم میں سے کوئی شخص کوئی اچھا خواب دیکھے تو اس کو چاہیے کہ وہ حق تعالیٰ کا شکر ادا کرے اور اس خواب کو اپنے مومن دوستوں اور بھائیوں کے سامنے بیان کرے، اور اگر برا خواب دیکھے اور دیکھنے والا نیک بندہ ہو تو 3 بار یہ کہے، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، میں راندے ہوئے شیطان سے خدا کی پناہ مانگتا ہوں، اور اس خواب بد کو کسی سے بیان نہ کرے تاکہ اس کو کسی قسم کا نقصان و صدمہ نہ پہنچے۔ ان حدیث مبارکہ سے خواب اور تعبیر کی عظیم الشان عظمت اور شان ثابت ہوتی ہے۔ ایک طرف تو خواب کو وحی فرمایا گیا تو دوسری جانب مبشرات یعنی بشارت، اور بے شک اللہ اپنے مقربین کو ایک لمحہ کے لیے بھی اپنے سے الگ و غافل نہیں ہونے دیتا۔ آپ بیان کرتے ہیں علم تعبیر کے لیے کون کون سے علوم کا علم ضروری ہے۔ علم تعبیر میں ماہر و کامل ہونے کے لیے جو علوم ہیں ان میں نہایت ضروری علم تفسیر قرآن کریم، علم حدیث، علم ضرب المثال، اشعار عرب، نوادر، علم اشتقاق یعنی علم صفر کا ایک حصہ، علم لغات اور علم الالفاظ کا ہونا لازم ہے۔ مگر ایک امر واضح رہے کہ ایسا ہرگز نہیں ہو سکتا کہ کوئی شخص اپنی مرضی اور ضرورت سے کتابیں پڑھ کر اس علم میں عبور حاصل کر لے، کیونکہ یہ علم اللہ کا انعام اور افضل علم التعبیر ہے۔ تو یہ علم محض کتابیں پڑھنے سے حاصل نہیں ہوتا بلکہ اللہ تعالیٰ ہی کی ہاتھ سے عنایت اور عطا ہوتی ہے، اور یہ عنایت و عطا صرف اللہ اپنے مقرب برگزیدہ غلام حق اور صالحین ہی کو عطا کرتا ہے، اور یہی شرط اول ہے۔ اب بڑھتے ہیں علم تعبیر کے 6 مشہور امام کون ہیں۔ گو کہ علم تعبیر میں اکثر اولیاء کرام علماء ربانی کو کافی دسترس ہوتی ہے، مگر علم تعبیر کے 6 اہم علماء جو یکتا زمانہ ہو کر گزرے ہیں انہی کے قول سند کے طور پر پیش کیے جاتے ہیں۔ ان میں حضرت دانیال علیہ السلام، حضرت امام جعفر صادق رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت امام محمد بن سیری رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت امام جابر مغربی رحمت اللہ علیہ، حضرت امام ابراہیم کرمانی رحمت اللہ علیہ، حضرت امام اسماعیل بن اشعث رحمت اللہ علیہ شامل ہیں۔ علم تعبیر کی مشہور تصانیف: کتاب الوصول حضرت دانیال علیہ السلام، کتاب التقسیم حضرت امام جعفر صادق رضی اللہ تعالیٰ عنہ، کتاب جامعہ حضرت ابن سیری رحمت اللہ علیہ، کتاب دستور حضرت امام ابراہیم کرمانی رحمت اللہ علیہ۔
کتاب الارشاد امام جابر مغربی رحمۃ اللہ علیہ، کتاب التعبیر حضرت امام اسماعیل بن اشعث رحمۃ اللہ علیہ، تصنیف الکنز الرویا امام مامونی رحمۃ اللہ علیہ، منہاج التعبیر امام خالد اصفہانی رحمۃ اللہ علیہ اور دیگر کتب شامل ہیں۔ مگر واضح رہے کہ اگر انسان اپنے علم کی اہمیت اور اپنے علم کی طاقت و قوت، منصب و جاہ اور مرتبہ دیکھنا چاہتا ہے تو ہر عالم کو چاہیے کہ وہ حضرت موسیٰ علیہ السلام اور حضرت خضر علیہ السلام کے واقعہ ملاقات جو کہ قرآن کریم فرقان حمید میں موجود ہے پر غور کرے، تو اس کو اپنے علم کی ذرہ بھر بھی اہمیت نظر نہ آئے گی، کیونکہ علم صرف اللہ کی میراث ہے۔ وہ جسے چاہتا ہے اسے علم دیتا ہے، اور در حقیقت جسے علم دیا گیا جو اللہ کی طرف سے ہے وہی مقرب بارگاہ اللہ کے غلام و بلند منصب و مقام رکھنے والے صالحین، صوفیاء و اولیاء اور علماء کرام ہیں۔ مگر یہ امر بھی واضح رہے کہ علم التعبیر یعنی خواب کا علم بہت اہم علم ہے جو در حقیقت انبیاء کی میراث ہے، اور یہ علم اللہ کا عطیہ عطا اور عنایت سے حاصل ہو سکتا ہے۔ جس کا راستہ بھی اللہ سے شروع ہوتا ہے وہ خود ہی اپنے راستے پر چلاتا ہے، راہ دکھاتا، امتحانات لیتا، اور پھر منزل بھی اللہ ہی ہے۔ آئندہ گفتگو میں ہم خوابوں کے اوقات، اس کے ساتھ خواب کی تعبیر کے بارے کن سے پوچھنا چاہیے کے بارے روشنی ڈالیں گے۔ ہمارے ساتھ رہیں اور اپنی دعاؤں کا حصہ ضرور بنائیں۔ اے اللہ، ہمیں دنیا میں خوبی عطا فرما اور آخرت میں خوبی عطا فرما، اور آگ کے عذاب سے ہمیں محفوظ رکھنا۔